अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शौकत मुगल और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान उर्दू। आज मेरे साथ सीनियर तजज़ियाकार खालिदा कबीर और इस्लामाबाद से CDA मजदूर यूनियन के प्रेसिडेंट जनाब इज़्ज़त खान साहब मेरे प्रोग्राम में हैं। मैं इनको भी वेलकम कहता हूँ खालिदा कबीर की तरफ से भी। और मेरे साथ KPK से K2 TV और K2 अखबार के साथ काम करने वाले बड़े मंजे हुए साफी जनाब फयाज मुगल साहब, इनको भी मैं अपने प्रोग्राम में वेलकम करता हूँ। जी फयाज मुगल साहब, वज़ीर जी आज़म पाकिस्तान इमरान खान मखनियाल गांव मखनियाल में, वहाँ पे तो एक बहुत बड़ा एक मंसूबे का और एक बिलियन ट्री प्रोजेक्ट का जो इब्तिदा करके आए हैं, वो तो करोड़ों पौधे दरख्त लगाने के लिए इतनी मेहनत उन्होंने की है और जदोजहद वो कर रहे हैं। क्या इन पहाड़ों में जो जंगल आग की लपेट में आ चुके हैं, ये आग क्यों भड़क उठी? ये दरख्त, क्या ये दरख्त को, इन दरख्तों को ख़त्म करके फिर दरख्त लगाए जाएंगे या इन दरख्तों की हिफाजत करने के लिए कौन लोग आएंगे? खान साहब, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, उनकी कोशिश है कि जो हमारा इलाका है KPK, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाए जाएं ताकि मौसमियाती तब्दीली आए। लेकिन कुछ ऐसे शर पसंद अनासर हैं। जी, टेक्निकल इशू की वजह से फयाज मुगल साहब की मुझे आवाज़ पूरी सुनाई नहीं दे रही है। इज़्ज़त खान साहब, आप PTI इस्लामाबाद NA 53 से वाइस प्रेसिडेंट भी हैं। क्या आपकी गवर्नमेंट क्या कर रही है सर? ये दामने को में जो पहाड़ हैं, इन पहाड़ों में आग भड़क रही है। इस आग को, इस आग के ऊपर कौन काबू में अपना पाएगा? इस आग के ऊपर कौन लोग आएंगे जो इस पे कंट्रोल करेंगे? ये मुलाजम, ये लोग कहाँ गए हैं? शुरू कर तो अल्लाह ताला के पाक नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। शौकत मुगल साहब, आपका और आपका पूरा पैनल का मैं सलाम पेश करता हूँ और आपकी शुक्रिया अदा करता हूँ। और आपका बड़ा ज़बरदस्त सवाल है। हमारा प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने, अल्लाह पाक ने हमें इस कौम के लिए बहुत 74 साल बाद एक अलमोन तोहफा दिया और अल्लाह पाक उनसे, उसकी नियत में कोई शक नहीं है, वो बेहतरीन सोच का मालिक है। इस मुल्क के लिए ज़रूरत जो है ना, एजुकेशन का है, दरख्तों का है, तालीम का है, नौजवानों का है, गरीबों का दादरसी का है और हर किस्म काम में वो लगा हुआ है। लेकिन मुगल साहब, इस मुल्क में बदकिस्मती से हम तो है तो मुसलमान, मुसलमान का तो ये उसूल है, हमारे नबी ने तो जंग के दरमियान में भी एक उसूल बनाया था कि दरख्तों को नहीं काटा जाएगा, बच्चों को, बुजुर्गों को नहीं छेड़ा जाएगा और खास तौर दरख्तों पर बड़ा जोर दिया था। क्यों? तो दरख्त सेहत के लिए भी होता है, इसको दुनिया सराहत है। लेकिन हमारे इस मुल्क में बदकिस्मती से एक तो ऐसे माइंड सेट है जो वो लोग हर वक्त, यानी एक बीमार जहनियत वाले लोग बड़े हैं। कोई अच्छा काम करने से बजाय इसको जो अप्रिशिएट करे, उसको नुकसान देने की कोशिश करते और उस पर लान तान करने की कोशिश करते। हम बासियत कौम, ये चीज को खत्म करना होगा। यानी उसमें सहाफी है, उसमें जनाब सरकारी मुलाजिम है, उसमें सियासतदान है, उसमें सब कुछ है, क्योंकि यह मुल्क हमारा है। इसका हर चीज एक एक पता सबका साझा है। और हम बदकिस्मती से जरा से कोई कॉलेज का स्टूडेंट और अपना जुलूस निकाले तो मतलब उनका कोर होता है, रास्ते में आवाम की गाड़ी जला चला के बर्बाद करके खराब कर देते हैं। सियासतदान जुलूस निकालते, उसी तरह जनाब अपने मतलब के लिए लोग जो अपना मुल्क का नुकसान करते। ये जो दरख्तों के आपने जिक्र किया, ये उसका बेहतरीन सोच है, बजाय इसके कि हम उसके तमाम आवाम इसके स्टेक होल्डर बन जाए, सरकारी मुलाजिम भी उसको ख्याल करे, हम लोग भी करें, साफी भी उस पर नजर रखे। लेकिन इस मुल्क में ऐसे लोग हैं कि अपने थोड़े से मकसद के लिए। इज्जत खान साहब, सॉरी मैं आपकी बात काट रही हूँ, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी बिल्कुल आ रही है मैडम।
اچھا میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں. میں آپ سے یہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ سب سے پہلے تو آپ یہ بتائیں کہ ان جنگلات میں آگ لگنے کی وجہ کیا ہوئی. تو جی پھر جی جی ہم میں آگے آ رہا ہوں چلتے اسی ہیں پر. کہ 2 دن ہو گئے ہیں تو ابھی تک آگ جی بجھی کیوں نہیں ہے اور اس کو کون لوگ بجھائیں گے. ہم بعد میں اس بات پہ آئیں گے. پہلے تو آپ یہ کلیئر کریں نا کہ یہ آگ کیسے لگی ان جنگلات میں. جی بالکل میڈم, آگ تو میں اپنے آنکھوں سے میں نے تو نہیں دیکھا, لیکن میرا بھی اسلام آباد میں 45 سال ہو گیا, 42 سال میں نے سرکاری ملازمت کیا, مجھے پتہ ہے. ابرال میرا ذہن کے مطابق اور عوام الناس یہ کہتے ہیں کہ یہ لوگ جو درخت کاٹنے والا مافیا ہے نا, جو کچھ زمینوں کا مافیا ہے, کوئی درختوں کا مافیا ہے, وہ پیٹرول چڑک کے پہلے ہی اور اس جنگل میں اپنے علاقے میں یہ ماحول بنا دیتے کہ ذرا سے ایک تیلی لگا کے اور پھر آگ بڑا کوٹتے. جب آگ چل جاتے ان میں سے درخت جل جاتے, بریک کر دو میری پھر بات. آپ لوگ 2 دن 4 10 دن کے بعد اگر بجھا بھی لیتے تو ان کا وہ کام پھر پورا سال چلتے, ان لوگوں کو کاٹ دیتے اور وہ اپنے مقصد پورا کر دیتے. حالانکہ یہ غلط کرتے. اب طریقہ جی جی یہی ہے کہ ہمارے ملک میں ایڈمنسٹریشن کا کوارڈینیشن کا پختان ہے. ایک محکمہ کچھ کرتے, دوسرا محکمہ کچھ کرتے, تیسرا محکمہ کچھ کرتے. ہم ہمیشہ ثانیے کا انتظار کرتے کہ وہ ہو جائے گا, پھر اس کے بعد ہم آئیں گے اور پھر آگ بجھائیں گے, پھر کریں گے. یہ موسم ایسے ہے, یہ گرمی کے اصل میں خالدہ کبیر بات یہ ہے کہ ان چیزوں پہ جیسے عزت خان صاحب نے کہا ہے کہ صافی جا کے آپ تو نہیں بھی جا سکتے. دیکھیں بالکل ایسے ہی اس میں صحافی کا کام اس نہیں میں ہے تو وہ نہیں لے صحافی سکتے. کا کام نہیں ہے. صحافی کا کام ہے رپورٹ کرنا, صحافی کا کام ہے سچ دکھانا. کیا آیا کہ یہ جو لوگ وہاں انہوں نے ملازم رکھے ہوئے ہیں, کیا وہ لوگ کیا کر رہے ہیں, وہ لوگ کیا کریں گے؟ جی یہ بالکل صحیح. اپنا خالدہ کبیر یہ سوالیہ نشان ہے. یہ دیکھیں بالکل ایسے اسی پہ ہی یہ ہمارے محکموں پہ سوالیہ نشان ہے سر. ہر جی جی قسم کی جی ایڈمنسٹریشن کی سوالیہ نشان ہے. ایسے ہی ہے, ایسے ہی ہے. جی فیاض مغل صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ فیاض مغل صاحب کا ٹیکنیکل ایشو آ رہا ہے. تو اس میں یہ چیز ہے خالدہ کہ اس میں کن لوگوں کی ضرورت ہے زیادہ محنت کرنے کی, حفاظت کرنے کی. پی ایم صاحب تو اپنے طرف سے جدوجہد کر رہے ہیں. یہ جو آگے انہوں نے نمائندے یا ان کے ملازمین, ان کے آگے جن لوگوں کے سر پہ یہ ڈیوٹیاں ہوتی ہیں, ان کا کام ہے یہاں پہ پوری ڈیوٹی کرنی. جیسے دامنے کو کے پہاڑوں میں آگ کی وجہ سے گرمی میں مزید اضافہ ہو رہا ہے. سر آپ کی بات کو یہیں سے لے کے آگے چلتی ہیں کہ ہمارے جو پی ایم عمران صاحب ہیں وہ سیم وہی کوچ اور ایک کیپٹن والا رول تو کردار اپنا بڑے اچھے طریقے سے پے کر رہے ہیں. جو ان کا رول ہے وہ بڑے اچھے طریقے سے نبھا رہے ہیں, وہ ایز اے کیپٹن بھی اور ایز اے کوچ بھی. لیکن جو ان کے نیچے کھلاڑی ہیں, جو ان کی ٹیم ہے, جب وہی ہر محکمے کی ٹیم ہی صحیح طرح سے کام نہیں کرے گی تو کام کیسے پورا ہوگا, یا کیسے معاشرہ ہمارا ڈیولپ کر سکے گا, کیسے جی ہمارا ہر ادارہ جو ہے وہ ڈیولپ کرے گا. بات تو عزت وہی ہے خان کہ صاحب, عزت خان صاحب ٹیم جو نیچے ٹیم ہی آپ وہ ٹیم کا حصہ ہیں, یہ ٹیم کیا کر رہی ہے؟ جی جناب بالکل میڈم صاحب نے بہت یہ نے پورا بحث معاشرے کو کوزے میں, دریا کو کوزے میں بند کر دیا. اصل میں ہمارے لوگوں کو جو ذمہ دار لوگ ہیں, جن کو ذمہ داری دیا گیا, وہ لوگ کمروں میں بیٹھ کے اے سی میں بیٹھ کے باہر نکلتا نہیں ہے اور ان چیزوں کا وہ خیال نہیں کرتے. یہ دیکھو نا, یہ دراندیش آدمی کا کام ہوتا ہے جو وہ سوچتا ہے کہ خان صاحب اگر درخت لگا رہے تو یہ امین اسلم صاحب اس کا منسٹر ہے. میں آپ کے چینل کے بس ساتھ اس سے بھی درخواست کروں گا کہ بھائی آپ کے اور جو ہمارے سیکورٹی گارڈ ہوتے ہیں, مطلب وہ جو جنگل کے گارڈ ہوتے ہیں, فارسٹر ہوتے ہیں, رینجر آفیسر ہوتے ہیں, پولیس ہوتے ہیں, سب سے زیادہ ان کے درمیان کوارڈینیشن کیوں نہیں ہے؟ اور فائر سٹاف جو ہے ان کے درمیان, یہ تینوں کے درمیان کوارڈینیشن ہونا چاہیے. اس کے اوپر ایک چیکنگ بیلنس ہونا چاہیے اور ایک ٹرانسپورٹ ہونا چاہیے کہ یہ 2-3 مہینے اس میں آگ لگ جاتے ہیں. پولیس والا کو پتہ ہوتا ہے کہ ہمارے علاقے میں جنگل کاٹنے کے چور کون ہوتے ہیں. ہر علاقے کی پولیس, میں کہتا ہوں اس علاقے کی پولیس بھی ذمہ دار ہے. اس علاقے کے جو جنگل کے ذمہ دار لوگ ہیں جو پورا سال تنخواہ لے رہے, اس کا رینجر افسر ہے, اس کی جناب اللہ آپ کا بھلا کرے, اس کا فارسٹر ہے, اس کا گارڈ ہے, اس کی ڈی ایف او ہے, اور یہ جو فائر فائٹنگ والا لوگ ہے یہ جینٹ, اور اس کا امین اسلم صاحب وہ بھی جناب آج کی سیمینار کرتے اور اخباروں میں دیتے اور اشتہار لگاتے جو ہم نے ایربو درخت لگائے. ایربو درخت تو لگائے, اس کو راکھی بھی کرنا پڑتے. جیسے گھر کے اندر بچوں کا ماں سب سے زیادہ ذمہ دار ہوتے ہیں جو اس کو وقت پہ اسکول بھیجنا اور اس کے وقت پہ تیار کرنا اور وقت پہ کھانا کر کے پھر اس کو ایک ٹائم آ جاتے
کہ وہ بچہ پڑھا لکھا بن جاتے اور تعلیم حاصل کرتے. اسی طرح ایز اے نیشن ہم سب ملک کی چاہیے. اب ہم جیسے بندے بات تو کر سکتے, ہم سے لینا ڈیوٹی. اس نے کہا میں نے ٹارپور بنایا, میں اپنا آپ کو والنٹیئر اس کے لیے کر دیتا ہوں, میرا ڈیوٹی لگایا, کوئی مجھے ذمہ داری دے دے, میں اسے تنخواہ نہیں لوں گا, میں اسے کچھ نہیں کروں گا, میں نے جو کرنا تھا کر چکا ہوں, کیونکہ ہم ملک ہم سب کا ہے, اس میں ہمارے بچے رہ رہے, اس میں ہمارے بھائی رہ رہے. دوسرا, ہمیں ذرا سے باہر سے بات آ جائے, فلسطین کا معاملہ آ جائے, کشمیر کا معاملہ آ جائے, انڈیا کا معاملہ آ جائے, تو ہم سارے کہتے ہیں ہم جان دیں گے, ہم مر جائیں گے, ہم مروائیں گے, ہم ادھر جائیں گے. کچھ نہیں کرتے, ہم زبانی جمع خرچ کرتے ہیں. پہلا ہمارا عزت خان صاحب, وہاں کون لوگ جان دیتے ہیں؟ جان دیتی ہے ہماری پاک آرمی. اگر کوئی سیلاب آ جائے تو ہماری آرمی, اگر کوئی اور ملک میں معاملہ آ جائے تو ہماری آرمی دیکھیں ہر جگہ پہ فرنٹ ڈیسک پہ ہے. ہمارے آرمی کے جوان, ہم رات کو سو رہے ہوتے ہیں, وہ ہماری حفاظت کر رہے ہوتے ہیں. کیا ہم اپنی پاک آرمی کو سلوٹ پیش کرتے ہیں؟ جی جی, جتنے بھی سانحات ہوتے ہیں, جتنے بھی سانحہ ہوتے ہیں, وہ سب کے سب کنٹرول کرنے والی آرمی ہوتی ہے. جی بالکل. اگر سڑکوں کی احتجاج بھی شروع ہو جائے نا, تو ہماری پولیس اور باقی محکمے یہ بھی نہیں کرتے کہ لوگوں کو ہی کنٹرول کر سکے, اس کے لیے بھی آرمی کو بلایا جاتا ہے. جو ہمارا حق ہے عوام کا کہ ہم نے ووٹنگ کرنی ہے, جا کے ووٹ ڈالنا ہے, اس کے لیے بھی آرمی کو ہی گھسیٹا جاتا ہے کہ وہ آ کے کنٹرول کرے عوام کو. تو پھر یہ باقی ڈیموکریسی باقی کیا کر رہی ہے؟ باقی کیا کر رہے ہیں؟ ہماری آرمی کہاں کہاں جائے جی, کہاں کہاں جائے, ہماری سرحدوں کی حفاظت کرے, ہمیں ہر مشکلات سے بچائے. برڈن ڈالا جا رہا ہے عوام کے اوپر, برڈن ڈال کے, ٹیکسز بڑھا کے, عوام کے پیسوں کو خون نچوڑ کے, وہ پیسہ جو ہے یہ باقی ڈیموکریسی کی مد میں جا رہا ہے. ان کو تنخواہیں مل رہی ہیں, ان کو مراعات مل رہی ہیں, وہ ساری چیزیں کس چیز کی, پھر ان کو ختم کر دیا جائے. ایسے ہی ہے, ایسے ختم کر دیا جائے. دیکھیں ہمارا آرمی کا ایک سپاہی بھی جو ہے نا, اس کو بھی ہم سلوٹ پیش کرتے ہیں, اس کی بھی محنت, اس کی دیکھیں وہ کہاں کا ہے, کہاں پہ ڈیوٹی کر رہے ہیں. اصل ڈیوٹی تو وہ لوگ دے رہے ہیں عزت خان صاحب. بالکل جناب, آپ کے وساطت میں میرا منہ کی بات چین لیا. میں آپ کے وساطت سے پاک فوج کو سلوٹ پیش کرتا ہوں. ہمارے ملک میں سیلاب آ جائے تو فوج, اور ہمارے ملک میں جناب آگ لگ جائے تو فوج, ہمارے لیے لان آرڈر کا مسئلہ بن جائے کراچی میں تو فوج, حالانکہ وہاں پر پولیس ہوتا ہے, سب کچھ ہوتا ہے, ہر جگہ فوج ہمیں دشمن سے بھی بچا رہے اور اندرونی خلفشار پلکشار سے بھی بچا رہے. اس کے باوجود چند لوگ ہمارا یعنی فوج کو بدنام کرنے کی کوشش کرتے. لیکن آپ اس ماں سے پوچھے, میرے طرف 22 کروڑ عوام کی طرف سے اس ماں کو سلام کرتا ہوں جس کے گھر میں جوان بیٹے کا لاش آ جاتے, اور وہ ماں, اس کا دل اس پر رونے کا بھی اجازت نہیں دیتے, وہ کہتے ہیں میں شہید کا ماں ہوں. اور پھر جناب وہاں پر جب وہ لوگ اس علاقے کے لوگ فخر کرتے ہیں کہ ہم شہید کے ہلاکے کے رو گیا, وہ ہمارا گاؤں کا آدمی ہے, تو میں ان سیاستدانوں سے. دوسرا میں ایک بات ایڈ کرتا ہوں, جس وقت ابھی آپ دیکھیں پی ٹی ایم آ گیا اور یہ فوج کو روز اول سے بدنام کرتے کہ عمران خان صاحب کو فوج لانے والا ہے. باخدا یہ بالکل جھوٹ بات کرتے ہیں, فوج کو غیر ضروری بدنام کرتے, کوئی فوج نہیں لائے, عوام لے کر آئے. یہ عمران خان صاحب کے محنت تھا کہ اس نے ایسے لوگوں کو اپنی اوٹر سپورٹر بنا دیا, جیسے یہ میڈم پڑھا لکھا بیٹھا ہوا ہے, جیسے آپ بیٹھا ہوا ہے, جیسے ہم جیسے بزرگ بیٹھا ہوا ہے. میں نے یقین کرو اپنے ماں کو 100 سال کے لگ بھگ اس کو کہا کہ ہمارے علاقے میں محلے میں ایک ایک دروازے پر جاؤ, اپنے بہو کو بیٹی کو کہ تمام اونٹ مانگو اور عمران خان صاحب کو دینا ہے, کیونکہ ہمیں اس کی سوچ کے اوپر مکمل اعتبار اعتماد ہے. اب پی ٹی ایم آ گیا کہ ہم بجٹ چلنے نہیں دیں گے. آپ مجھے بتا دیں اگر ملک کا بجٹ ناکام ہو جاتے تو وہ ملک دیوالا نہیں ہو جاتے, وہ ملک دنیا کے نقشے میں بے عزت نہیں ہوتے. وجہ اس کے عمران خان صاحب ہر طرف سے پیسے لا کے بچت کر کے ہمارا کیا اقوام معاہدہ میں ہمارا کتنا سر فخر سے بلند کیا, ہمارے لیے کشمیر کے معاملہ کس طرح اٹھایا, فلسطین کا معاملہ اٹھایا. مجال ہے کہ پی ڈی ایم کے کسی ایک بندے کے یہ جو جنگلوں میں آگ لگا ہوا ہے, مجھے اس پر بھی مکمل ہمارے حکمرانوں کو یہ سوچ ہونا چاہیے کہ پی ڈی ایم صرف آپ کا ڈیچا وقت میں نہیں آئے گا, آپ کے لیے در نہیں رہے گا. ہر طرف آن کے کھلا رکھو, عمران خان صاحب ڈنڈا اچھاؤ, آپ خود ایماندار آدمی ہیں, آپ اپنے وزیروں کو, مشیروں کو, اپنے عہدیداروں کو, جناب اس ملک میں بدقسمتی ہے چوٹ پرچی ہم جیسے غریب لوگ دیتے, محنت ہم کرتے, صحافی کرتے, آپ اور ہم سب مزدور ہیں. آپ قلم کے مزدور ہیں اور ہم گنتی بیلچے کے مزدور ہیں, کیونکہ آپ نے ذکر کیا میرا تعلق ہے سی ڈی اے مزدور یونین کا, میں سینئر وائس پریزیڈنٹ 42 سال میں نے خدمت کیا. اب میں نیشنل لیبر فیڈریشن کا بھی
मरकजी जॉइंट सेक्रेटरी हूँ, तो मैंने लेबर को नजदीक से देखे, उनको गुर्बत बा खुदा हमारा में से 1000 मजदूरों को बुलाओ, उनके हमारे घर का मंगनी शादी मरना जीना बा खुदा हमेशा उधार में चलते। अगर हमें 20,000 रुपए की जरूरत हो गया तो 20,000 हमारे पास कभी नहीं होते 12। लेकिन इस मुल्क के एक एक वजीर, एक एक मुशीर, एक एक बड़ा आदमी वो लाखों अरबों रुपए बैंकों से निकाल के तबाह बर्बाद करके बाहर मुल्कों में ले जाके आपका और मेरा बच्चों का हक ले जाके और इधर पर आके जनाब वो अपना आपको बड़ा वकील कर देते। गरीब आदमी तो वकील भी नहीं कर सकते। तो मैं आपके वसासत से दरख्वास्त करता हूँ कि मीडिया का जब मैंने जिक्र किया, हम इन बातों को उठाएं, सच को सच, गलत को गलत। इस पे हमारा मजहब भी हमें कह रहा है कि आप सच बात करो, आप दयानतदारी से बात करो। एक दयानतदार आदमी 100 झूठों पर हावी होते हैं। इज्जत खान साहब, आप कह रहे हैं दयानतदारी के साथ बात करें। कल आपका पीएम पूरे 3 बजे अपनी कौम से, अपने हर गरीब की वो कॉल अटेंड करेंगे, उनसे भी राब्ता, आप अपने पीएम से भी राब्ता रखें और फ़ोन पे ये चीज़ें जो हैं उनको आगाह करें ताकि ये गरीब लोगों के मसाइल हल हो सकें। और जिस दिन गरीब आपको छोड़ गया तो आपका बहुत बुरा हाल होगा। मेरे प्रोग्राम का वक्त बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। इज्जत खान साहब, मैं आपको कल दोबारा इंशाल्लाह इस प्रोग्राम में साहब बनाऊंगा। कल तक इज्जत खान साहब मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। तो मैडम, बात ये है कि इज्जत खान साहब जैसे बात कर रहे हैं, देखें गवर्नमेंट के अंदर जो नुमाइंदे होते हैं उनका काम होता है कि अपने हर वर्कर को अपने इलाके में उसका काम करना, उसकी खिदमत करनी। क्यों कि उन्होंने दोबारा वोट के लिए अपने हल्के में जाना होता है। क्या आया कि वो एमएनए जो अपने हल्के में अपने वोटर का ख्याल रखते हैं, तो तेरी बात है उनको तो कोई डर नहीं है। जैसे हमारे हल्का एनए 60 और 62 में जो शेख राशिद शफीक साहब हैं, शेख रशीद साहब हैं, वो तो अपनी कौम के साथ, अपने हर वर्कर के साथ यकजां है। क्या समझती हैं आप बाकी इलाके में, बाकी हल्कों में क्या पोजीशन जा रही है? सर, आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि ये राशिद शफीक साहब और शेख रशीद साहब ये हमारे देखे भाले नुमाइंदे हैं, हमारे पास काम करते हैं, तो हमें इनकी सूरत हाल का पता है कि ये काम हो रहे हैं यहाँ पे। तो बाकी जहां तक बात रहेगी बाकी हलकों की, बाकी जगह पे, तो जो लोग तो हैं मुखलिस अपनी जात के साथ, वोटर्स को तो छोड़ दें आप, जो अपनी जात के साथ मुखलिस हैं वो तो काम करते हैं, अपने आप को उन्होंने सेव करना है अपनी निगाह में भी और अल्लाह की नजर में भी। तो लेकिन जो लोग सिर्फ और सिर्फ जिनका काम ही यही है कि हमने मुंतखब होके आना है, वो मुंतखब हम चाहे पैसे दे के होके आए, चाहे हम लोगों के मिन्नत तरले करके आए, या जैसे भी आए, हमने एक दफा सीट पे जरूर आना है। तो ऐसे लोगों को कोई परवाह नहीं होती है कि अगली दफा हमें वोट मिलेगा कि नहीं मिलेगा, क्योंकि उनको तरीके आते हैं कि हमने किस तरह से वोट लेने हैं। लेकिन अब हमारी आवाम में इतना शऊर आ चुका है कि जो अब करके दिखाएगा वही अगली दफा वोट लेगा। ये इन लोगों को समझ जानी चाहिए ये बात, जितने भी हमारे नुमाइंदे हैं। तो अगर ये जाग जाएंगे तो बेहतर है, नहीं जागेंगे तो ये अपना ही नुकसान करेंगे, क्योंकि अब आवाम हमारी जागना शुरू हो गई है। अवाम जागना शुरू हो गई है। ये जो लोग अपने इलाके में अपने वर्कर के साथ अगर राब्ता नहीं है, तो इसका मतलब है कि वो अपना माल बनाने के लिए आए हुए हैं। तो ठीक है जी, नेक्स्ट इलेक्शन में अगर जीत गए तो जीत गए, नहीं तो माल बना लिया है। नहीं तो अपने 5 सालों में पूरा कर लेना, उन्होंने 5 साल पूरा कर लेना है। तो इसमें नुकसान किसको है? जो पार्टी का सरबराह है। पार्टी के सरबराह को क्यों नुकसान होता है? जो ऐसे नलायक नाअहल लोग अपना माल बनाने के लिए आए होते हैं, तो अपना टाइम पूरा करके तो पार्टी जो है वो डैमेज हो जाती है। जिस तरीके से मियां नवाज शरीफ साहब आज देखो लंदन जाके बैठ गए हैं, अवाम की परवाह नहीं है उनको। तो मेरा प्रोग्राम इसी के साथ ख़त्म हुआ चाहता है। मुझे और खालिदा कबीर को इजाज़त दीजिए। वॉइस ऑफ पाकिस्तान देखना ना भूलिए। कल 8 बजे दोबारा हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।